من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے بہن اور بھائی امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اگر اب تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے بھی لازم کر لیں تاکہ آپ کو تمام ویڈیو ہماری ملتی رہے اور جو بھی ہم عمل آپ کو بتاتے ہیں وہ بھی آپ کو الحمدللہ ملتا رہے آج جو عمل میں آپ کو بتانے لگی ہوں یہ ایک خاص عمل ہے اور اس کا طریقہ خاص ہے چھوٹا سا عمل ہے لیکن اس کا کمال اور اس کی جو رحمتیں اور برکتیں ہیں وہ بہت بلند ہیں زندگی میں ایک ہی مرتبہ کرنے والا یہ عمل ہے آپ کا پیارا دنیا میں کہیں پر بھی ہو آپ سے دور ہو کسی اور ملک میں ہو کسی اور جگہ ہو اور آپ کی محبت اور چاہت میں اتنا اندھا ہو جائے گا کہ خود حاضر ہوگا اور انشاءاللہ آپ سے دوبارہ کبھی دور نہیں جائے گا سب سے پہلے جو بھی یہ عمل کرتے ہیں کون کر سکتے ہیں جو جن لوگوں نے یہ عمل کرنا ہے ان میں سے خواتین کیونکہ خواتین کے لیے عمل اس لیے میں بتاتی ہوں کہ وہ بیچاری کہیں پر بھی نہیں جا سکتی اپنا دکھ کسی سے نہیں کہہ سکتی ہاں ایک جگہ ہے ہمارا مدرسہ فاطمہ الزہرا عائشہ صدیقہ آپ یہاں پر فیس بک پر یا ہمارے یوٹیوب چینل پر آ کر بات کر سکتی ہیں انشاءاللہ آپ کی مدد کی جائے گی بہنوں کے لیے ہمارا استخارہ بھی فی سبیل اللہ ہے عمل کس طرح کرنا ہے اس کا طریقہ آپ غور سے سن لیں پانی کا ایک گلاس لیں ٹھیک ہے پانی کا ایک گلاس لیں اپنا نام اپنی والدہ کا نام جس کے لیے آپ عمل کر رہے ہیں اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام ایک چھوٹے سے کاغذ کے اوپر لکھ لیں لکھنے کے بعد اس کو آپ پانی کے اندر چھوڑ دیں ٹھیک ہے لکھنے کے بعد اس کو پانی کے اندر چھوڑ دیں آپ نے سات مرتبہ کیا پڑھنا ہے یا ودودو سات مرتبہ یا ودودو پڑھنا ہے اور پانی کو ہلانا ہے یہ عمل آپ تین مرتبہ کریں گے پانی کو چمچ سے ہلا سکتے ہیں پینسل کی بیک سائڈ سے بھی فرنٹ سے مطلب کہ ہلا سکتے ہیں جس طرح آپ کو مناسب لگے ٹھیک ہے آپ چمچ سے ہلانے زیادہ بہتر ہے یا پھر لکڑی کی کوئی سٹک سے ہلا سکتے ہیں ٹھیک ہے آپ نے یہ کرنا ہے اب آپ نے جب پانی کو ہلایا کم از کم یہ عمل تین مرتبہ کریں گے اس کے بعد آپ دروشی پڑھیں دروشی پڑھ کے آپ دعا مانگیں اور دعا مانگنے کے بعد آپ سو جائیں کوشش کریں سو جائیں اگر یہ عمل رات کو کریں تو زیادہ معتبر ہے عشاء کی نماز کے بعد کریں تو اور زیادہ اچھا ہے رات کو آپ نام اپنے دل میں جس کو آپ نے پکارنا ہے جس سے آپ نے ملنا ہے ٹھیک ہے جس کو آپ نے مسخر کرنا ہے یا بلانا ہے اس کا نام لیتے لیتے اللہ کا نام لیتے دروشی پڑھتے پڑھتے آپ سو جائیں اور انشاءاللہ صبح جو بھی پیارا جس کے لیے بھی آپ نے عمل کیا ہوگا وہ حاضر ہوگا اگر وہ دور ہے تو وہ ضرور آپ سے رابطہ کرے گا وہ بے چین ہو جائے گا اللہ سے دعا کریں اللہ کے سوا کوئی طاقت نہیں ہے آپ کے پیاروں سے آپ کو ملانے کی اللہ کے کلام پڑھا کریں نہ کہ تعویذات اور یہ جو تعویذ گنڈے ہوتے ہیں ان سے دور رہیں میرے پیارے بہن بھائیو یہ بہت بری چیز ہے یہ آپ کو نقصان پہنچائے گی اپنا خیال رکھیے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا جزاک اللہ خیرہ